علمائی کرام کی زیارت کرنا یہ اجر ہے اور انبیاء بنو اسرائیل کے جو انبیاء گزرے ہیں ان کے یعنی کہ تکنے کے برابر ہے علمائی کرام کی زیارت کرنا یہ اجر ہے اور انبیاء بنو اسرائیل کے جو انبیاء گزرے ہیں ان کے یعنی کہ تکنے کے برابر اور میں یہ اقرار الحتمن کہتا ہوں کہ تمام علماء دیوبند اہل سنت والجماعت علماء حق ہیں کہ تمام علماء دیوبند اہل سنت والجماعت علماء حق ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے علماء دیوبند کے ساتھ وابستہ رکھے یا دیوبندی بریلوی ہے اس وقت کریں گے میرے کیا پٹیں گے وہ سر پاس یہ ایسے کتے لوگ ہیں میں تو اس پینٹ کے چوتوں کو میں کیا کہوں میں یا دیوبندی بریلوی ہے اس وقت کریں گے میرے کیا پٹیں گے وہ سر پاس یہ ایسے کتے لوگ ہیں میں تو اس پینٹ کے چوتوں کو میں کیا کہوں میں وہ یار اپنا جب یا سوئی اور ہمارے Ha ha ha!